بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد ترجمہ جس دن ہم جہنم سے فرمائیں گے کیا تو بھر گئی وہ عرض کرے گی کیا کچھ اور زیادہ ہے یوم نقول لجهنم جس دن جہنم سے فرمائیں گے یعنی اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی قوم کے سامنے اس دن کا ذکر فرمائیں گے جس دن ہم جہنم سے فرمائیں گے کیا تو ان سے بھر گئی جنہیں تجھ میں ڈالا گیا ہے وہ بڑی ادب سے عرض کرے گی ابھی نہیں بھری بلکہ مجھ میں اور بھی گنجائش ہے۔ آیت کے آخری حصے کے معنی میں یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ اب مجھ میں گنجائش باقی نہیں بلکہ جب میں بھر چکی ہوں۔ نیز یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم سے وعدہ فرمایا کہ اسے جنوں اور انسانوں سے بھر دے گا۔ اس وعدے کی تحقیق کے لیے جہنم سے یہ سوال فرمایا جائے گا۔ تفسیر روح البیان۔ یہاں جہنم کے بھرنے سے متعلق ایک حدیث پاک ملاحظہ ہو، چنانچہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہنم میں مسلسل جنوں اور انسانوں کو ڈالا جائے گا اور جہنم عرض کرے گی کیا کچھ اور ہیں، حتیٰ کہ رب العزت اس میں اپنی شان کے لائق اپنا قدم رکھے گا، پھر جہنم کا ایک حصہ دوسرے حصے سے مل جائے گا، وہ عرض کرے گی، بس بس تیری عزت کی قسم اور تیرے کرم کی قسم، اور جنت میں مسلسل جگہ رہے گی، پھر اللہ تعالیٰ ایک مخلوق پیدا فرمائے گا جسے جنت کے اضافی حصے میں رکھے گا۔ مسلم کتاب الجنہ۔